पंजाब हुकूमत का डिस्ट्रिक्ट डिजिटल मीडिया विंग तश्कील देने का फैसला, मंसूबों की तरवीज और मनफी प्रोपेगेंडे के भरपूर जवाब के लिए फैसला किया गया है। डिस्ट्रिक्ट डिजिटल मीडिया विंग फेक न्यूज़ की निशानदही पर फैक्ट चेक नशर करने का पाबंद होगा। डिस्ट्रिक्ट डिजिटल मीडिया विंग का हेड ऑफिस DGPR में होगा। तमाम असाम में हुकूमती मनसूबों की तरवीज बैक वक्त हो सकेगी। इस हवाले से मजीद जानेंगे राव दिलशाद से। जी राव दिलशाद। बिल्कुल जी, मुखालफिन के मनफी प्रोपेगेंडे को किस तरह से जवाब देना है और पंजाब हुकूमत के जो अवामी फलाह के तरक्याती मनसूबे हैं किस तरह से इनकी तरवीज करनी है, इस हवाले से बाकायदा पंजाब हुकूमत ने डिस्ट्रिक्ट डिजिटल मीडिया विंग तश्कील देने का फ़ैसला किया है, जो ना सिर्फ पंजाब हुकूमत के तरक्याती मनसूबों की तरवीज करेगा बल्कि फ़ेक न्यूज़ की निशानदेही पर फौरी तौर पर मौसर जवाब भी देगा। आपको बताएं कि हेड ऑफिस इसका जो है वो DGPR में बनाने का फ़ैसला किया गया, जबकि तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में इसका नेटवर्क जो है वो होगा। DD जो है वो डिजिटल मीडिया विंग के हवाले से जो है वो तकरीबन 15 से ज़ायद जो पोस्ट हैं वो इसमें होंगी। जनरल मैनेजर, डिप्टी डायरेक्टर और इस तरह की दीगर जो पोस्ट हैं वो होंगी, जिसमें ग्राफिक डिज़ाइनर होगा, रिसर्च एनालिस्ट को इसमें रखा गया है, जबकि इसी तरह से सोशल मीडिया रिलेटेड जो इस हवाले से जो तमाम तर जो इश्यूज़ हैं उनको एड्रेस करने के हवाले से स्पेसिफ़िकली तमाम पोस्ट को जो है वो रखा गया। सोशल मीडिया विंग जो है वो फ़ाल करने का फ़ैसला कर लिया गया, जिसके हवाले से भर्तियों का अमल भी बाकायदा जो है वो मुकम्मल किया जा रहा है, जिसके हवाले से बताया ये जा रहा है कि आइंदा हफ्ते तक जो है वो डिस्ट्रिक्ट मीडिया विंग। बहुत शुक्रिया। आपको बताएं कि LDA ने मफाद आमा के लिए सरकारी अराजी मार्केट से कम दामों पर देने का फैसला किया है। LDA पंजाब पुलिस और पंजाब फूड अथॉरिटी को अराजी की अलॉटमेंट के लिए खातिर ख्वाह रियायत देगा। ट्रांसपोर्ट कंपनी को इलेक्ट्रिक बसों के लिए कमांड एंड कंट्रोल सेंटर की जगह दे दी गई। प्लाट नंबर 2 कायद-ए-आज़म टाउन 4 कनाल प्लाट को 24 करोड़ के एवज LTC को दे दिया गया। प्लाट नंबर 2 के दूसरे से 6 कनाल को पंजाब फूड अथॉरिटी को रियायत और इकसात में अदायगी के तहत दिया गया। पंजाब फूड अथॉरिटी अपने दफ्तर के लिए अराजी के एवज 30% एडवांस, जबकि बाकी 3 साल आसान इकसात में दे दी गई। LDA गवर्निंग बॉडी ने पंजाब पुलिस को गुज्जरपुरा में 3 कनाल 15 मरले की एजुकेशनल साइट दी है। एजुकेशनल साइट को पुलिस के लिए खसूसी तौर पर लैंड यूज तब्दील करके रिजर्व प्राइस से कम कीमत पर दिया गया। LDA गवर्निंग बॉडी ने पंजाब पुलिस पर नवाजिशात के लिए कवानीन में खसूसी तौर पर नरमी की। गुज़िश्ता रोज LDA गवर्निंग बॉडी के इजलास में सरकारी इदारों को इरादी देने की तफसीलात सामने आई। DGPR में सुबह वज़ीर इत्तलात और सकाफत अस्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उनका कहना था कि पंजाब में अवाम को किसान कार्ड मिल रहा है। किसान कार्ड के जरिए यूरिया की फरोख्त में 50% इजाफा हुआ। ट्रैक्टर ज़रूरी आलात के हवाले से MOU पर दस्तखत हो चुके हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात की जानिब से मज़ीद क्या कहा गया, आपको दिखाते हैं। जो यूरिया की फरोख्त है पूरे पंजाब के अंदर, उसमें 50% इजाफा हुआ है। ये छोटा इजाफा नहीं है, 50% बहुत बड़ा इजाफा होता है। इसका मतलब ये है कि जितने लोग इस्तेमाल कर रहे थे यूरिया को, उससे 50% ज़्यादा लोग जो है वो यूरिया इस्तेमाल कर रहे हैं। और ज़ाहिर है यूरिया जो है वो किसान ही इस्तेमाल करते हैं फसलों के लिए, उसको कोई और उसका इस्तेमाल होता नहीं है। और जो किसान कार्ड की मदद से जो खाद और पेस्टिसाइड्स हैं उसकी भी ख़रीदारी में रिकॉर्ड इजाफा देखा गया है। 50 अरब रुपए से ज़्यादा की ख़रीदारी किसान कार्ड के ज़रिए किसान जो है वो अभी तक कर चुके हैं। और 991,000 टन यूरिया जो है वो उसकी फ़रोख्त जो है वो हुई है। और ये सब कुछ जो है ये पंजाब हुकूमत के जो किसान कार्ड है उसकी वजह से मुमकिन हुआ है। उसके साथ साथ गंदम की बवाई जो है उसको सैटेलाइट के जरिए मॉनिटर किया जा रहा है। एक साइंटिफिक तरीके से पंजाब के अंदर जो चीफ मिनिस्टर साहबा का एक विजन है कि एग्रीकल्चर को उसको मैकेनाइजेशन के जरिए उसको साइंटिफिक तरीके से हमें आगे ले जाना है। दुनिया एग्रीकल्चर में बहुत आगे चली गई है। दुनिया बहुत ऐसा इक्विपमेंट इस्तेमाल कर रही है कि जिसके ज़रिए आप जो है वो एग्रीकल्चर के अंदर एक उसकी पर एकड़ जो पैदावार है उसमें इजाफा होता है, किसान खुशहाल होता है और उसी को रेप्लिकेट किया जा रहा है। और अभी जो चाइना से हमें आए हुए अभी 1-1.5 महीना हुआ है और उस जो अभी आपको बताएं कि ज़ेर तालीम बच्चों के लिए हिफाजती इक़दामात को यकीनी बनाने के लिए SOPs जारी कर दिए गए हैं। स्कूलों की खतरनाक इमारतों और बिजली की तनसीबात को खुसूसी तौर पर चेक करने का हुक्म दिया गया है। मज़ीद क्या SOPs जारी किए गए हैं, जानेंगे जुनैद रियाज से। जी जुनैद बताइएगा।
جی حفاظتی اقدامات کو یقینی بنانے کے لیے SOPs جاری کر دی کہ اس حوالے سے فیلڈ افسران کو حکم دیا گیا کہ وہ اسکولوں کا وزٹ کریں، بجلی کی تاروں کی تنصیبات اور دیگر معاملات کا جو ہے وہ جائزہ لیں اور اس کے حوالے سے رپورٹ کریں۔ اسکول سربراہان کو بھی ہدایت کی گئی ہے کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر جو بجلی کی تنصیبات ہیں، تاریں ہیں، ان سے بچوں کو محفوظ بنائیں اور ان کی پہنچ سے دور کریں ان چیزوں کو، تاکہ بچوں کو حفاظت دی جا سکے، اور اس حوالے سے سیکورٹی انتظامات کو بھی بہتر بنانے کی ہدایت کی گئی ہے اور احکامات نہ ماننے والے اسکول سربراہان کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جنید ریاض۔ آگے بڑھے، رحمت کالونی نشتر میں بجلی کے تار وبال جان بن گئے، بغیر انسولیشن کے تاریں زمین پر گری ہوئی ہیں۔ تاروں کے ننگے جوڑ کسی بھی وقت حادثے کا سبب بن سکتے ہیں، یہاں کے مکینوں کا کیا کہنا ہے، اس حوالے سے جانیں گے عثمان خادم سے۔ جی عثمان۔ جی میں اس وقت فیروز پور روڈ نشتر کالونی میں موجود ہوں، اور نشتر کالونی میں جو بجلی کی تاریں ہیں، الیکٹرک کیبلز ہیں، وہ زمین تک لٹک رہی ہیں دیواروں کے ساتھ، زمین پہ گلیوں میں میٹر نیچے پڑے ہوئے ہیں۔ یہاں کے مکین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ 15-16 سال ہو گئے ہیں اس کو یہ مسئلہ چل رہا ہے، انتظامیہ کو کہا لیکن کوئی بھی بات نہیں سن رہا، کوئی آ نہیں رہا دیکھنے۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، یہ گلی میں پھرتے کھیلتے رہتے ہیں، جوڑ ننگے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی بھی انتظامیہ نہیں غور کر رہا اس پہ۔ جی یہاں پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں، یہ تاریں میرے سے بھی نیچے لٹک رہی ہیں، کچھ تاریں نیچے زمین تک پہنچی ہوئی ہیں، جو جوڑ ہیں تاروں کے ان کے اوپر بھی انسولیشن موجود نہیں ہے، ننگے جوڑ ہیں، کسی بھی یہاں پہ بچے کا کھیلتے ہوئے گزرتے ہوئے ہاتھ لگ سکتا ہے۔ رات کے اوقات میں جب اندھیرا ہو تب ان تاروں کی وجہ سے کوئی بھی حادثہ یہاں پہ پیش آ سکتا ہے، شارٹ سرکٹ ہو سکتی ہے۔ بہت شکریہ۔ شہر کے تاریخی انارکلی بازار کی بحالی کا عزم، انارکلی بازار کے تاجروں کا لاہور چیمبر میں اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس کا احوال جانیں گے شہزاد خان سے۔ جی شہزاد خان۔ بالکل، اس وقت ہم لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں موجود ہیں، جہاں انارکلی بازار کے تاجروں کا اہم اجلاس منعقد ہوا ہے اور شہر لاہور کے اس تاریخی بازار کے جو مسائل ہیں اس کے حوالے سے لاہور چیمبر کی قیادت کو آگاہ کیا گیا۔ اس اجلاس کی صدارت انارکلی بازار کے سینئر تاجر رہنما عتیق الرحمان کر رہے تھے۔ عتیق بھائی سے اس حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ عتیق بھائی بتائیے گا۔ جی جیسا کہ ابھی آپ نے ذکر کیا، میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے تو CM پنجاب کا جو ویژن ہے لاہور کو خوبصورت بنانا، وہ ہمارے لیے ایک جو ہے نا سنگ میل ثابت ہوگا، جو کہ دہائیوں سے انارکلی جو بدحالی کا شکار تھی، تو میں اس ویژن کے تھرو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انارکلی کا جو حسن ہے اس کو انشاءاللہ تعالی ہم بحال کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ آج کل ہم نے جیسے ہی وہ DIG ہمارے آئے تھے یہ اس کے ٹریفک کے، انہوں نے دورہ کیا وہاں پہ دہلی مسلم ہوٹل۔ بہت شکریہ شہزاد۔ پارلیمانی سیکرٹری کمل لیاقت کے MCL دفتر شالامار سون میں خاتون سہولت مرکز کا افتتاح، مزید احوال جانیں گے ارباز خان سے۔ جی ارباز۔ ہاں جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں MCL دفتر شالامار میں، جہاں پر پارلیمانی سیکرٹری کمل لیاقت کی جانب سے خاتون سہولت مرکز دفتر کا جو ہے افتتاح کیا گیا ہے۔ اس موقع پر کیا کہنا چاہتی ہیں، ہم ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ میڈم بتائیے گا، لوکل گورنمنٹ جو ہے اس کے ساتھ مل کر خواتین کی سہولت کے لیے جو آپ نے دفتر کا افتتاح کیا، کیا کہنا چاہتی ہیں؟ ارباز، ایکچولی آپ کو پتہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحب کا ویژن ہے کہ وہ خواتین کو امپاور دیکھنا چاہتی ہیں، وہ خواتین کی خود مختاری پہ یقین رکھتی ہیں۔ یہ اسی کے سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ پنجاب گورنمنٹ کا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت سنگت فاؤنڈیشن GIZ کے ساتھ مل کر، اور آپ نے دیکھا یہ ٹاؤن کا آفس ہے اور یہاں ہم نے خواتین سہولت مرکز کا آج افتتاح کیا ہے، جس میں ایٹ لیسٹ خواتین کو یہ سہولت ہوگی کہ ان کے جو میونسپل سے ریلیٹڈ جو ان کے مسائل ہیں، کیونکہ یہ ہمارے۔ جی ارباز خان، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ منہاج یونیورسٹی کے زیر اہتمام 8ویں ورلڈ اسلامک اکنامک اینڈ فائنانس کانفرنس کا آغاز ہو چکا ہے۔ اس کا مزید احوال جانیں گے اسوا فاطمہ سے۔ جی اسوا بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں منہاج یونیورسٹی میں موجود ہوں، جہاں پر آج 8ویں عالمی اسلامک اکنامکس اینڈ فائنانس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت ڈپٹی چیئرمین بورڈ آف گورنرز موجود ہیں۔ سر مجھے پلیز بتائیے گا کہ آج جو کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے اس میں کون سے ایجنڈاز جو ہے وہ ڈسکس کیے جائیں گے؟ اسلامک بینکنگ اینڈ فائنانس، ورلڈ اسلامک بینکنگ اینڈ فائنانس کی یہ گزشتہ 9 سال سے منہاج یونیورسٹی میں کانفرنس ہو رہی ہے، اور یہ اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی اکیڈیمک کانفرنس ہے اسلامک فائنانس کی، جو منہاج یونیورسٹی اینولی ہوسٹ کرتی ہے۔ اس سال کیونکہ 2022 میں فیڈرل شریعت کورٹ کی طرف سے ایک ججمنٹ آئی کہ تمام پاکستان کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں اور بینکس ہیں ان کو اسلامائز ہونا چاہیے، اور اس کے بعد 2024 اکتوبر کے اندر پارلیمنٹ نے ایک قانون بھی پاس کر دیا
तो आज इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद जो है, ये जो एक ट्रांजिशन है, इसको किस तरह प्रैक्टिकली। उसका बहुत शुक्रिया।